نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وحيث ما كنتم فظلوا وجوهكم شطرة وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون صدق الله مولانا العظيم. محترم مشايخ علماء کرام، معزز خواتین و حضرات اور عزیزان محترم، گزشتہ شب دروس قرآن کے سلسلے میں بحمد اللہ تعالی پہلا درس قرآن ہوا تھا، اور وہاں میں نے اسی مضمون کا درس قرآن میں آغاز کیا آدھی بات وہاں مکمل کی تھی۔ میں نے چاہا کہ آج متصل جمعۃ المبارک ہے تو اسی مضمون کو آج مکمل کر دیں۔ یہ جو آیت کریمہ، دو آیات کریمہ میں نے تلاوت کی، یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 143 اور 144 اور دوسرے پارے کی دوسری اور تیسری آیات، ان میں تحویل قبلہ کا واقعہ اللہ رب العزت نے بیان فرمایا۔ تحویل قبلہ کا واقعہ یعنی قبلے کا بدلنا، جب مسلمانوں کے لیے بیت المقدس کی بجائے خانہ کعبہ، یہ قبلہ دوبارہ مقرر کیا گیا، اس واقعے کو تحویل قبلہ کہتے ہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ طیبہ تشریف لائے تو تقریباً 1.5 سال تک آپ نے نماز بیت المقدس کی طرف چہرہ اقدس کر کے ادا فرمائی، اور امر الہی سے بیت المقدس ہی مسلمانوں کا قبلہ قرار پایا۔ 17 مہینے گزر جانے کے بعد، رجب کا مہینہ تھا اور آدھا مہینہ بیت گیا تھا، نماز ادا کرنے کے دوران حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو امر ہوا، آپ ایک عرصے سے خواہش مند تھے، منتظر تھے امر الہی کے، اور چاہتے تھے یہودیوں کے طعنوں کے پیش نظر، چاہتے تھے کہ ہم اپنا قبلہ بیت المقدس کی بجائے کعبہ مکہ کو مقرر کر لیں۔ سو اللہ پاک نے پھر یہ خواہش شدت اختیار کر گئی، اس کا بیان ان آیات کریمہ میں آیا ہے۔ سو اللہ جل مجدہ نے آپ کی خواہش کے پیش نظر قبلہ بدل لینے کا حکم صادر فرمایا۔ سو نماز میں
کھڑے تھے جب تحویل قبلہ کا حکم آیا تو آپ نے دوران نماز قبلہ بدل لیا. مکہ معظمہ اور بیت المقدس یہ دو بالکل آپس میں مخالف سمتوں پر پڑتے تھے. یعنی اس وقت خانہ کعبہ اگر اس طرف پڑتا تھا تو بیت المقدس اس طرف پڑتا تھا. تو جب پہلی نماز ادا فرما رہے تھے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے تو مکہ کی طرف پشت تھی, اور جب تحویل قبلہ کا حکم آ گیا اور آپ نے حالت نماز میں چہرہ اقدس بدل لیا تو صورت یوں ہو گئی کہ چہرہ مبارک بدل لینے کے بعد امام پیچھے ہو گیا اور مقتدیوں کی صف آگے ہو گئی, کیونکہ وہ پیچھے کھڑے تھے اور آپ آگے کھڑے تھے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے. جب چہرہ پاک بدل لیا تو مصلی پیچھے رہ گیا اور مقتدیوں کی صف آگے ہو گئی. ایک عجیب صورت پیدا ہو گئی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے بڑھ کے صحابہ کرام کی امامت کرائی, نئے مصلی پہ تشریف لائے. اب یہ جو واقعہ تحویل قبلہ کا ہوا اس کے اندر کچھ ایمانی اور روحانی اور عرفانی اثرار ہیں, ان کو اللہ تبارک و تعالی نے ان دو آیتوں میں بیان فرمایا. سب سے پہلی بات ارشاد فرمائی امت مسلمہ کے لیے تعلیماً, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. یہ امت مسلمہ کے لیے ایک عمومی تعلیم ہے. فرمایا کہ اسی طرح اے مسلمانوں ہم نے تمہیں امت وسط یعنی اعتدال والی امت بنایا ہے. توسط, توازن اور اعتدال کی راہ پر چلنے والی امت بنایا ہے. اور اے امت مسلمہ تمہارا منصب ہم نے اعتدال رکھا ہے, انتہا پسندی نہیں رکھا. کیوں؟ تاکہ اعتدال کی راہ جو اسلام کی راہ ہے اس پر چل کر تمہیں پوری دنیا انسانیت کی امامت اور پیشوائی کا مرتبہ عطا کیا جا سکے. تو یہاں ایک اصول عطا کیا کہ امت اگر دنیا انسانیت کی پیشوائی اور امامت کا مرتبہ اور منصب حاصل کرنا چاہے تو اس کے لیے لازم ہے کہ وہ اسلام کی راہ اعتدال پر چلے, نہ افراد کی طرف جائے, نہ تفرید کی طرف جائے, نہ زیادتی کی طرف جائے, نہ کمی کی طرف جائے, نہ دائیں جائے نہ بائیں جائے, بلکہ اسلام کی مقرر کی ہوئی راہ جو اعتدال کی راہ ہے, جو توازن کی راہ ہے, جو میانہ روی کی راہ ہے اس پر گامزن ہو. تو میانہ روی اور اعتدال کی راہ پر دائیں بائیں سب راستوں کو چھوڑ کر درمیانی راہ ہی اسلام کی راہ ہے, اور اس پر امت چلے گی تو انسانیت کی امامت, پیشوائی اور رہنمائی کا درجہ اسے عطا کر دیا جائے. آج ہم نے اس اعتدال اور توازن کی راہ کو چھوڑ دیا ہے. مذہبی سطح پر, سماجی سطح پر, سیاسی سطح پر, اعتقادی سطح پر, عملی سطح پر, زندگی کے ہر گوشے میں ہم نے افراد اور تفرید کے راستے اپنا لیے. یعنی اگر آپ ہم اعتقادی اور مذہبی حوالے سے بھی دیکھیں تو رجحان مذہبی یہاں تک جا پہنچا ہے, مذہبی رجحان یہاں تک جا پہنچا ہے کہ ایک درا دوسرے کو کافر مشرک اور بدعتی گردان کے دائرہ اسلام سے خارج کرنے پر تلا ہے, اور وہ مسلمان کے دائرے سے نکالنے کی کم بات پر راضی ہونے کو تیار نہیں. دوسرا درا ان کو مرتد اور خارج اسلام بنانے پر تلا ہے اور اس سے کم درجے کا فتویٰ دینے کو تیار نہیں. نتیجتاً آج اسلام بجائے فروغ پانے کے اور اسلامی قدریں دل میں اترتے جانے کے نوجوان نسلوں کے سینوں سے نکلتی جا رہی ہے. اسلام نے کہا, یہ راستہ صوفیاء کرام نے بتایا, امتن وسطن کا راز اللہ نے صوفیاء کو دیا, فقراء کو دیا, اولیاء کو دیا. یہ وہ صوفیاء فقراء تھے کہ جنہوں نے اعتدال کی راہ چھوڑی. ان کا عالم یہ ہے کہ دوسرے عقیدے کا آدمی پاس آ کے بیٹھ جائے
تو ہم سمجھتے ہیں ہماری مجلس پلید ہو گئی. دوسرے عقیدے کا آدمی آ جائے تو ہاتھ سے مسافہ کرنا حرام سمجھتے ہیں. دوسرے عقیدے کا شخص مسجد میں قدم رکھ لے تو مسجد کا دھونا لازم ہو جاتا ہے. جب دوسرے سے ملنا ممکن نہ رہا, قریب ہم مجلس ہونا ممکن نہ رہا, تو اسلام کی تعلیمات کی چاشنی غیروں کے سینوں میں کس طرح اترے گی؟ اور ایک طرف وہ عرفا تھے, وہ صوفیاء تھے جن کی مدرسوں میں بیٹھتے ہی ہندو تھے آ کر, وہ پلید تن اور من لے کر صوفیاء اور عرفا کی مدرسوں میں آتے, ان کی نگاہ ان کے قلب باطن کو پاک کرتی. پلید تن لے کر آتے اور پاک تن لے کر جاتے, ناپاک من لے کر آتے اور پاکیزہ من لے کر جاتے, کفر اور شرک کی آلودگیوں کے حال میں ملوث ہو کر آتے اور ایمان کے نور اور ایمان کی طہارت کے ساتھ آلودہ ہو کر جاتے. امت آج بھی اگر اپنے کھوئے ہوئے وقار کو چاہتی ہے, اور ہم اپنی دعوت و تبلیغ کو آج بھی مؤثر کرنا چاہتے ہیں, تو ہمیں اپنے مذہبی مزاج میں اور عملی مزاج میں انتہا پسندی کی بجائے اسلام کی راہ اعتدال کو اپنانا ہوگا, راہ اعتدال کو اپنانا ہوگا, محبتوں کی راہ کو اپنانا ہوگا, میانہ روی کی راہ کو اپنانا ہوگا, اور مسلمانوں کو بجائے دائرہ اسلام سے خارج کرنے کے غیر مسلموں کو اسلام کی کشش دکھا کے دائرہ اسلام میں داخل کرنا ہوگا. اور فرمایا وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, تم میانہ روی کی راہ پر چلو تاکہ تمہیں انسانیت کی پیشوائی ملے. اور اگلا نقطہ یہ سمجھایا وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے حال کے نگہبان اور نگران. یہ دوسرا نقطہ ایمان ہے جسے ہم فراموش کر چکے ہیں. قرآن مجید نے فیصلہ صادر کر دیا کہ اسی امت کو اور اسی طبقے کو امامت و پیشوائی کا مرتبہ دیا جائے گا جو خود کو نگہبانی رسول میں دے دے گا, جو خود کو نگرانی رسول میں دے دے گا, اور جو ہمہ وقت اپنے ہر لحظہ اپنے حال پر اپنے رسول کو باخبر سمجھے, رسول کو نگران سمجھے, رسول کو نگہبان سمجھے, اور ہر لحظہ یہ جانے کہ میرے حال سے میرا رسول باخبر ہے, اور میرے احوال پر میرے رسول نگہبان ہے, اور ہر قدم پر میرے رسول میرا رہنما ہے. جو لوگ خود کو نگہبانی رسول میں ہر لحظہ دیتے ہیں, رسول پاک کی رہنمائی انہیں مرتبہ امامت عطا کرتی. مگر ہم اس عقیدے سے بھی گئے, کچھ تو اس عقیدے سے گئے اور بعضوں نے یہ عقیدہ پایا مگر اس عمل سے گئے. کچھ تو عقیدتاً خود کو حضور علیہ السلام کی نگرانی و نگہبانی میں ہر وقت نہیں سمجھتے. بعضوں نے تو یہ کہہ دیا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی اور نگہبانی احوال امت پر ہے ہی نہیں, یہ ایک انتہا ہو گئی, یہ بھی محرومی ہوئی. اور بعضوں نے یہ عقیدہ تو پایا کہ ہر وقت حضور ہمارے حال کے نگران اور نگہبان ہیں, مگر اپنے عمل کو اس نگرانی سے نکال لی. ارے ناداں مسلمان, اتنا سوچا ہوتا اگر آقا ہم وقت ہمارے حال کے نگہبان ہیں تو ارے اس پلید حال کو اپنے محبوب کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہے, غفلتوں کا حال پیش کر رہا ہے, نافرمانی کا حال پیش کر رہا ہے, جس پر ہر وقت آجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ ہو, اسے تو چاہیے کہ اس کے قول و عمل میں ایک لحظہ بر بھی لغزش نہ آئے, نافرمانی نہ آئے, فسق و فجور نہ آئے, اسم و عدوان نہ آئے, کہ کہیں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہوئے شرمساری کا سامنا نہ کرنا پڑے. فرمایا جب تک اعتقاداً اور عملاً اور واقعتاً خود کو نگہبانی رسول میں نہیں دے دو گے, اس وقت تک امت کو اور تمہیں دنیا میں پیشوائی اور امامت کا فریضہ نہیں سونپا جائے گا. ہم ان دونوں چیزوں سے محروم ہو گئے. اس کے بعد قرآن مجید قبلہ کی تبدیلی کا سبب بیان کرتا ہے, واضح فرماتا ہے کہ لوگوں تمہیں یہ بتائیں کہ قبلہ کیوں تبدیل کیا گیا. یہ اصولی بات ہے, مختصراً یوں سمجھ لیں کہ آپ اگر کوئی گھر بدلیں تو گھر بدلنے کا بھی کوئی سبب ہوتا ہے. آپ کہیں گے جی اب خاندان بڑا ہو گیا, بچے زیادہ ہو گئے, بچوں کی شادی ہو گئی,
اس گھر میں گزارا نہیں تھا سو گھر بدل لیا، دکان بدلے تو اس کا بھی کوئی سبب ہے، اس جگہ کی مارکیٹ اب بدل گئی تھی، سامان زیادہ تھا، وغیرہ وغیرہ۔ تو آدمی مکان، دکان، گھر بار، شہر، جو کچھ بھی وطن بھی بدلے تو اس کے بدلنے کا کوئی سبب ہوتا ہے، اور یہاں تو قبلہ بدل گیا تھا، یہاں قبلہ بدل گیا تھا۔ تو سوال پیدا ہو سکتا تھا کہ قبلہ بدلنے کا سبب کیا ہے؟ کیا معاذ اللہ اس پہلے قبلے میں کوئی نقص واقع ہو گیا؟ نہیں، استغفر اللہ العظیم۔ کیا اس کی طرف نماز پڑھنے میں کوئی کمی ہو گئی تھی؟ نہیں، استغفر اللہ العظیم، اس قبلہ میں کوئی نقص نہ تھا۔ تو سوال یہ تھا کہ جب قبلہ بھی ٹھیک تھا اور اللہ کا گھر بھی بدستور تھا تو پھر قبلہ کیوں بدلا؟ تو اللہ رب العزت نے اس کا جواب مرحمت فرمایا، فرمایا سن لو کہ ہم نے قبلہ بدلنے کا حکم دیا، اور قبلہ بدلنے کا اور کوئی سبب نہیں، اور کوئی وجہ نہیں، قبلہ بدلنے کا صرف اور صرف ایک سبب تھا کہ ہم تحویل قبلہ کے حکم کے ذریعے مسلمانوں اور اے صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم تحویل قبلہ کے حکم کے ذریعے تمہارے ایمان کی آزمائش کرنا چاہتے تھے، تمہارے ایمان کو پرکھنا چاہتے تھے، ناپ تول کرنا چاہتے تھے۔ مولا، قبلہ بدلنے کے حکم سے ایمان کی آزمائش کا کیا تعلق؟ وہ بھی تیرا گھر اور یہ بھی تیرا گھر، تو قبلہ بدلنے کے حکم سے ایمان کیسے پرکھا گیا؟ فرمایا وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا الا لنعلم من یتبع الرسول ممن ینقلب علی عقبیہ۔ قبلہ بدلنے کا حکم صرف اور صرف اس لیے دیا گیا کہ اے محبوب، ہم مسلمانوں کے ایمان کو پرکھنا چاہتے تھے اور ان کی حالت ایمان کو جانچنا چاہتے تھے، اور یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ تحویل قبلہ کے حکم کے بعد کون قبلہ کا دامن تھامے رہتا ہے، اور کون قبلے کی بجائے میرے مصطفیٰ تیرا دامن تھامتا ہے۔ ہم یہ جانچنا چاہتے تھے تحویل قبلہ کے بعد کہ کون اپنے ایمان کا مرکز و محور قبلہ کو سمجھتا ہے، اور کون اپنے ایمان کا مرکز و محور وجود مصطفیٰ کو سمجھتا ہے، کون تحویل قبلہ کے حکم کے بعد ساری وفاداریوں کا مرکز اصلی قبلے کو سمجھتا ہے، اور کون قبلے کی وفاداری کا سبب بھی وفاداری مصطفیٰ کو سمجھتا ہے۔ یہ سبب تھا ایمان کی پرکھ کا۔ وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا، یہ جو قبلہ مکہ معظمہ کا پہلے تھا اسے دوبارہ ہم نے اس لیے مقرر کیا پیارے، الا لنعلم من یتبع الرسول، تاکہ ہم جانچ لیں کہ کون رسول کے پیچھے جاتا ہے، ممن ینقلب علی عقبیہ، اور کون پیچھے قدموں پلٹ کر ادھر ہی رہتا ہے۔ تو ایمان کی جانچ کا معیار قرآن مجید کی اس آیت نے یہ بیان کیا کہ تحویل قبلہ کے بعد ایک طرف چہرہ مصطفیٰ تھا، ایک طرف قبلہ خدا تھا۔ اب نئے قبلہ کا حکم تو صحابہ کو ابھی پہنچا نہیں نا، وہ تو حضور علیہ السلام نماز سے فارغ ہوتے، سلام پھیرتے، وحی الٰہی انہیں سناتے، تو پھر حکم کی تفصیل سمجھ میں آتی، ابھی تو نماز کا دوران تھا۔ تو پہچان ایمان کی یہ تھی کہ ادھر چہرہ مصطفیٰ تھا، ادھر قبلہ خدا تھا۔ ایمان کا راز سمجھا دیا گیا کہ جو لوگ ایمان کا مرکز مصطفیٰ کی ذات اور چہرہ مصطفیٰ کے بغیر قبلہ خدا کو بھی سمجھنا چاہیں وہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ لوگوں، ایمان یہ ہے کہ خدا کے گھر سے محبت بھی مصطفیٰ کی ذات کے سبب سے ہو، قبلہ خدا سے تعلق بھی وفاداری مصطفیٰ کے سبب سے ہو۔ تو ایمان یہ ہے کہ جدھر چہرہ مصطفیٰ ہے وہی رخ قبلہ خدا ہے، ادھر چہرہ مصطفیٰ تھا وہ ہمارا قبلہ تھا، ادھر چہرہ ہو گیا وہ ہمارا قبلہ ہو گیا۔ بقول ریاض، قبلہ بنتا ہے اس طرف ہی ریاض، رخ جدھر کو وہ موڑ لیتے ہیں، اور قبلہ بنتا ہے اس طرف ہی ریاض، رخ جدھر کو وہ موڑ لیتے ہیں، اور جس طرف وہ نظر نہیں آتے ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دیتے۔ یہ ہے ایمان۔ اللہ!
آج دور مادیت میں قرآن کے نام پر اور تعلیمات اسلامی کے نام پر نوجوان نسل کو یہ درس دہرا رہا ہے کہ ذات رسول سے ایسا عشق، ایسی وابستگی شخصیت پرستی ہے۔ سن لو، نہ ہم نے شخصیت پرستی کے مفہوم کو سمجھا، نہ ایمان کے مفہوم کو سمجھا۔ ایمان کا تو معنی ہی یہ ہے کہ ہر شے کو بھول کر بندہ مصطفیٰ کو پہچانے، اور حضور کی پہچان سے جس شے کی خبر ہو پھر اسے مانے، یہ ہے ایمان۔ ہر شے کو بھول کر حضور کو پہچانے، اور حضور کی پہچان سے جس شے کی خبر ہو پھر اسے مانے، یہ ایمان ہے۔ تو فرمایا کہ ہم نے اس لیے حکم دیا کہ پرکھے کون ادھر جاتا ہے کون ادھر جاتا ہے، شمع جلائی تاکہ دیکھے ادھر جاتا ہے پروانہ ادھر جاتا ہے پروانہ، پروانہ ادھر آتا ہے جلتا ہے یا ادھر جاتا ہے، یہ ہے مرکز ایمان اور راز ایمان۔ اور فرمایا وَإِن كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ، اور یہ گھڑی قبلہ بدل لینے کی گھڑی بڑی نازک گھڑی تھی، بڑی مشکل گھڑی تھی، دشوار گھڑی تھی، یقیناً دشوار گھڑی تھی، اس لیے کہ قبلہ بدل لینا کوئی چھوٹی سی بات بولیے؟ قبلہ بدل لینا چھوٹی بات؟ آپ اپنا وطن چھوڑ کے دوسرے شہر آباد ہونا چاہیں تو سال ہا سال سوچتے وطن چھوڑ دیں، پیشہ چھوڑنا چاہیں سال ہا سال چھوڑتے ہیں جی آبائی پیشہ یہ چھوڑ دیں، گھر بار چھوڑنا چاہیں تو کہتے ہیں جی آبائی گھر ہے یہ چھوڑ دیں۔ ہم تو ادنا سی چیز چھوڑنے کو جی نہیں کرتا، اور قبلہ چھوڑ کے بدل کے دوسرا قبلہ بنا لینا یہ کوئی معمولی بات تھی؟ اللہ پاک نے فرمایا وَإِن كَانَتْ لَكَبِيرَةً، بڑی دشوار گھڑی تھی، اور دشوار گھڑی یوں تھی کہ جب تعویر قبلہ کا حکم ہو گیا، اب نماز شروع کی تھی قبلہ خدا کی طرف ادھر منہ کر کے، دوران نماز حضور علیہ السلام کا چہرہ پاک ادھر ہو گیا، اب ایک کشمکش ہو گئی، جنگ ہو گئی، عقل کہتی ہوگی تم ابھی ادھر ہی قبلہ کی طرف منہ کر کے نماز جاری رکھو، عشق کہتا ہوگا چھوڑو اس قبلے کو مصطفیٰ کے چہرے کی طرف پھر جاؤ۔ یہ کشمکش تھی، یہ بڑی دشوار گھڑی تھی، مگر عشق کا فیصلہ غالب آیا، اور ایمان کی بنیاد عقل پر نہیں، عقل پر ہوتی تو ایمان بالغیب نہ ہوتا، عقل پر ہوتی تو بن دیکھے ایمان لانے کا حکم نہ ہوتا، عقل کبھی بن دیکھے ایمان نہیں لاتی، بن دیکھے ماننا کام ہی عشق کا ہے، بن دیکھے ماننا کام ہی عشق کا ہے، عقل تو دیکھ کر بھی کم ہی مانتی، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشا لبے بام ابھی۔ اس لیے علامہ کہتے ہیں کہ عشق پر ایمان کی بنیاد رکھ، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ، عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر ایمان کی بنیاد رکھ۔ بندے اگر ایمان کے لیے عقل کے پیچھے چلے گا تو یہ تو تمہارے گمراہی کے گڑوں میں دھکیل کے برباد کر دے گی، اگر عقل ایمان تک پہنچاتی تو دنیا کا کوئی عقل مند دانشمند فلسفی کافر نہ ہوتا، دنیا کا کوئی مفکر محقق اور سائنسدان کافر نہ ہوتا، عقل جن کی سوچ پر خود ناز کرتی ہے وہ کافر نہ ہوتے۔ اور چونکہ عشق پر ایمان کی بنیاد ہے، اس لیے ابو جہل اور ابو لہب جیسے عقلوں پر ناز کرنے والے دوزخ میں جلتے رہ گئے، اور عشق کی بات ماننے والے بلال بن گئے۔ ایمان کے لیے عقل نہیں، وہ بن دیکھے مانا جاتا۔ فرمایا اِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ، یہ بات تو بڑی مشکل تھی، مگر جن لوگوں کو اللہ نے ہدایت عطا کی تھی ان کے لیے مشکل نہ رہی، وہ سمجھ گئے، انہوں نے چہرے پھیر لیے۔ پر ہدایت سے مراد کیا ہے؟ یہاں ہدایت سے مراد جن کو مقام رسول کی معرفت ہو گئی تھی، مقام رسول کی معرفت ہو گئی تھی، جو یہ سمجھ گئے تھے کہ ساری باتیں تو اسی نسبت سے ہیں، ساری باتیں اسی نسبت سے ہیں، ایمان اسی نسبت سے ہے، خدا کی پہچان اسی نسبت سے ہے،
کعبے کا تعین اسی نسبت سے ہے، قرآن پر ایمان اسی نسبت سے ہے، مسلمانی اسی نسبت سے ہے۔ جن کو یہ راز سمجھ میں آ گیا تھا ان پر ہدایت الہی اتر گئی تھی، اور جنہیں یہ ہدایت کی دولت مل گئی تھی انہیں فیصلہ کرنے میں دیر نہ لگی، بس چہرہ مصطفیٰ پھرتے دیکھا پھر گئے۔ اس کے بعد قرآن مجید فرماتا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ، اور اللہ نہیں چاہتا تھا کہ تمہارے ایمان ضائع کرتے، وہ بندوں پر بڑی شفقت فرمانے والا ہے۔ اب اللہ پاک نے یہاں اپنی بات کی، یہاں تک بات تھی حضور کے صحابہ کی، مسلمانوں کی، اب اللہ پاک فرماتے ہیں ہماری تھوڑی ہماری اپنی بات بھی سن لو، یہاں تک تمہارا حال تھا اب ہمارا حال بھی سن لو۔ فرمایا قد نرا تقلب وجہک فی السماء، حالت نماز میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ اقدس بار بار اوپر آسمان کی طرف اٹھا، بار بار آسمان کی طرف اٹھا، وہی کا انتظار تھا، امر الہی کے انتظار میں شدت تھی، نماز پڑھ رہے تھے اور چہرہ پاک بار بار اوپر اٹھ رہا تھا۔ لفظ آئے ہیں قد نرا تقلب وجہک فی السماء، تقلب صرف ایک بار چہرہ اوپر اگر اٹھے اس کو تقلب نہیں کہتے، یعنی ایک بار پھرنے سے تقلب نہیں ہوتا، تقلب ہوتا ہے ایک سے زائد بار پھرنا، بار بار پلٹنا، یہ تقلب ہے۔ بولیے تقلب کیا ہے؟ بار بار پلٹنا، یہ تقلب ہے۔ تو قرآن مجید نے یہ نہیں فرمایا محبوب آپ کا چہرہ آسمان کی طرف اٹھنا دیکھ رہے ہیں، نہیں فرمایا آپ کا چہرہ آسمان کی طرف اٹھنا دیکھ رہے ہیں، نہیں فرمایا قد نرا تقلب وجہک فی السماء، آپ کے چہرے کا آسمان کی طرف بار بار پلٹنا دیکھ رہے ہیں۔ اور پھر فرمایا وجہ کا، آپ کے چہرے کا پلٹنا دیکھ رہے ہیں، بار بار آپ کے چہرے کا پلٹنا دیکھ، قد نرا، بے شک ہم نے آپ کے چہرے کا بار بار پلٹنا دیکھا ہے۔ حضور بار بار امر الہی کے لیے تک رہے ہیں، اور امر ہوتا ہے محبوب اگر آپ بار بار ہمیں ہی تک رہے ہیں تو ہم بھی تو تمہیں ہی تک رہے ہیں۔ وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا، میرے پیارے اپنے رب کی خاطر صبر کیا کر، کیا ہوا اگر طائف کے بازاروں میں ظالم پتھر سے تیرے نرم و نازک جسم کو لہو لہان کرتے ہیں تو غم نہ کر، کیا ہوا اگر شیب ابی طالب کی گھاٹیوں میں پیارے آپ کو قید کرتے ہیں، محبوب پھر بھی غم نہ کیجئے، کیا ہوا پیارے لوگ آپ پر تانوں کے تیر برساتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، مصائب کرتے ہیں، محبوب غم نہ کیجئے، اس لیے کہ ادھر ظالموں کے دکھ ہیں ادھر میری نگاہ محبت ہے۔ وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ، اپنے رب کے حکم کی خاطر صبر کر، کیوں؟ فَإِنَّكَ بِعَيُّنِنَا، ان دکھوں کو نہ دیکھ ادھر دیکھ کہ تو ہر وقت ہماری نگاہ میں رہتا ہے، ہر وقت ہماری نگاہیں تیری سمت لگی رہتی ہیں، محبوب تو گھر جاتا ہے ہماری نگاہیں تیرا تعاقب کرتی ہیں، تو سجدے میں ہوتا ہے۔ تقلبک فی الساجدین، اس پیدائش سے پہلے تو پاک ماؤں کی، اے محبوب آپ پاک ماؤں کے پاک رحموں میں اور پاک آبا کی پاک پشتوں میں آپ کا نور نسلن بعد نسلن بدلتا ہوا رہا تھا، ہم آپ کے نور کے اس سفر کو بھی تکتے رہے تھے، اور آج بھی خلوت ہو یا جلوت آپ جہاں جاتے ہیں فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا، ہر وقت آپ ہماری نگاہوں میں رہتے ہیں۔ تو محبوب کیا ہوا، وہ پتھر مارتے ہیں تو بتا ان کے پتھروں کی تکلیف زیادہ ہے یا ہر وقت ہمارے تکنے کا مزہ زیادہ ہے؟ تو جن کا تعلق محبت والا قائم ہو جاتا ہے تو پتھر کیا، وہ تو تلواروں کی تکلیف بھی بھول جاتے ہیں، وہ ساری اذیتوں اور مصیبتوں میں لذت پاتے ہیں کیونکہ محبوب کی نگاہ نصیب ہوتی ہے۔ قد نرا تقلب وجہک فی السماء، پیارے محبوب ہم آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف پلٹنا تک رہے ہیں، اور یہ بھی ممکن تھا کہ ایک ہی بار چہرہ اٹھاتے تو حکم آ جاتا کہ قبلہ بدل لو، حکم آ جاتا۔ یہاں وجدانی بات کہہ رہا ہوں، یہ کتابی نہیں ہے، وجدانی بات کہہ رہا ہوں، اس لیے کہہ دیا کہ جی چاہے تو قبول کر لیں، نہ چاہے تو جھگڑا نہ کرے واپس چھوڑ جائیں، میں اپنے پاس سنبھال کے رکھ لوں گا۔ وجدانی بات یہ،
اللہ پاک چاہتا تو ایک ہی بار چہرہ اٹھانے پر وہی نازل ہو جاتی، فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام، مگر پہلی بار چہرہ اٹھانے پر ایسا نہیں کیا، بلکہ کیا کیا، بار بار اٹھانے دیا. دیکھ تو وہ ہر وقت ہر حال میں رہتا ہے چہرے کو، مگر یوں چہرے کا اٹھایا جانا اور پھر چہرہ یار کا تکا جانا، اس کا کیف ہی کچھ اور ہے. اللہ پاک نے چاہا محبوب تو بار بار چہرہ اٹھا، میں بار بار تیرا چہرہ دیکھوں، اور پھر جتنی بار تیرا چہرہ اتنا اوپر اٹھے اتنی بار چہرے بدلنے کا لفظ قرآن میں نازل کروں. جتنی بار چہرہ اقدس اٹھا اتنی بار ادھر چہرہ بدل بدل کے اٹھتا رہا، ادھر آیت بدل بدل کے اترتی رہی، آیت بدل بدل کے اترتی رہی. آپ کہیں گے وہ کیسے؟ فرمائیں گے کیسے؟ اب پڑھیے قرآن مجید، فَمَا قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. فرمایا پیارے، ہم نے آپ کا چہرہ بار بار آسمان کی طرف پلٹنا دیکھ لیا، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، ہم ان قریب یقیناً آپ کو اس قبلے کی طرف پھیر دیں گے محبوب جس پر آپ راضی ہیں، جس پر آپ راضی. ہمارا کیا ہے؟ قُلْ لِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اور اللہ مشرق بھی میرا ہے اور مغرب بھی میرا ہے، میری نماز میں تو کوئی فرق نہیں پڑتا، میں سمتوں کا محتاج نہیں ہوں، میں جہتوں کا محتاج نہیں ہوں، میں تعینات سے محتاج نہیں ہوں. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، مشرق کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو یا مغرب کی طرف، جدھر میرا امر ہو وہی قبلہ ہو جائے گا. تو میں تو محتاج نہیں ہوں پیارے، یہ تو سارے تعینات بنائے ہی تیری خاطر ہیں، یہ سمتیں تیری خاطر بنائی ہیں، زمین و آسمان تیری خاطر بنائے ہیں، چنین و چنا تیری خاطر بنائے ہیں، جہات و تعینات تیری خاطر بنائے ہیں. اس لیے محبوب فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، میرے پیارے جس پہ آپ راضی ہیں اسی قبلے کی طرف پھیر دیتے ہیں. اور اعلی حضرت نے اس لیے کہا کہ خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، اور خدا چاہتا ہے رضا محمد، خدا چاہتا ہے رضا محمد. ترضا، محبوب جس پر آپ راضی ہیں اسی قبلے کی طرف پھیر دیں گے. اور پھر حکم آ گیا، فول وجہ کا شطر المسجد الحرام، بار بار چہرے کا لفظ، بار بار چہرے کی بات، یہ تعلق کے محبت سے سمجھ میں آتی ہے بات، ویسے سمجھ میں نہیں آتی. بار بار چہرے کا نام لیا جانا، یہ بھی اہل محبت سے پوچھو، رموز سر دل بے دل چہ دانت، جو اہل دل ہی نہیں انہیں دلوں کا حال کیا معلوم ہو، کہ بار بار محبوب کا نام لینا اور محبوب کے چہرے کا ذکر کرنا، اس ذکر میں کیا کیف ہوتا ہے. آج بعض لوگ جب نعت خوان نعت پڑھتے ہیں نا، بڑے بڑے علماء جب کئی نعت خوان نعت پڑھتے ہیں، حضور کی زلفوں کی بات ہوتی ہے، گیسو پاک کی بات ہوتی ہے، آقا کے حسن و جمال کی بات ہوتی ہے، چہرہ پاک کی بات ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں جی یہ کیا رکھا ہے، زلفوں کی باتیں کرتے ہیں، چہروں کی باتیں کرتے ہیں، کبھی آنکھوں کی بات کرتے ہیں، کبھی جبین کی بات کرتے ہیں. بھائی سیرت تعلیمات اور اتباع کی بات کرو، چہرے میں کیا رکھا ہے، یہ کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ نادانوں، آپ کو آپ نے قرآن کو دیکھا ہی نہیں. اگر چہرے میں کچھ نہیں رکھا تو سو طریقے تھے بات کرنے کے. اللہ پاک جو بدل بدل کر کہہ رہا ہے وجہ کا، وجہ کا، وجہ کا، محبوب تیرا چہرہ، محبوب تیرا چہرہ، محبوب تیرا چہرہ، ارے چہرے میں بہت کچھ ہے، رب سے پوچھ. قد نرا تقلب وجہ کا، تیرے چہرے کا بدلنا بار بار دیکھ رہے ہیں. تو یہ تو تعلق محبت ہو تو سمجھ میں آتا ہے کہ چہرے کے بیان میں کیا ہے. آپ تو چہرے کے بیان پر روتے، ذرا اللہ کی سنت پوچھیے. فرماتا ہے لاکھ سے بحاظ البلد وانت حل بحاظ البلد، جن گلیوں میں محبوب چلتا ہے وہ ان گلیوں کی گرد و غبار کی بھی قسم کھاتا ہے، ان گلیوں کی زمین کی قسم کھاتا ہے. فرمایا محبوب میں شہر مکہ کی قسم نہیں کھاتا، وانت حل بحاظ البلد، مگر صرف اس لیے کھاتا ہوں کہ اس شہر کی گلیوں میں تو گھومتا پھرتا ہے، ہائے ہائے، اس شہر کی گلیوں میں تیرا گھر ہے، تیری سکونت ہے، تیری سکونت ہے. اور قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور معنی لکھا، فرماتے ہیں وہ لا نافیہ ہے، پہلا لا اقسم بحاظ البلد وان تحل بحاظ البلد. فرماتے ہیں محبوب ایک معنی اور بتا رہا ہوں، کہ آج تک
اس شہر مکہ کی قسم کھاتا رہا کیونکہ تو یہاں تھا. محبوب وانت حل بہذا البلد, جب سے ہجرت ہوئی اور تو یہاں سے مدینہ چلا گیا اب اس شہر کی قسم کھانے کو بھی جی نہیں کرتا. اور پھر کیا, بہذا البلد الامین, جہاں تیرا قیام ہے اسی کی قسم کھائیں گے. یہ ایک معنی قاضی ایاز نے بیان کی. مطلب کیا ہے, آپ کہتے ہیں چہرے میں کیا رکھا ہے, رب سے پوچھو, وہ تو گلیوں کی بھی بات کرتا ہے. اور محبوب کے غلام جن گھوڑوں پہ سوار ہو کر جہاد کرتے ہیں ان گھوڑوں کے سموں سے اٹھنے والی گرد و غبار کی بھی بات کرتا ہے. مگر یہ بات تو اسی کو سمجھ میں آئے جس کو رب نے سمجھ محبت کی دی. فرمایا فولِ وجہ کا شطر المسجد الحرام, میرے پیارے اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف پھیر لو. حکم آ گیا نا ایک بار. اب دنیا تکلب کا میں نے کہا تھا کہ چہرہ پاک بار بار پلٹا, یہ میں نے وجدانی بات کہی تھی, بار بار پلٹا. تو جب پلٹا تو جواب آ گیا فولِ وجہ کا شطر المسجد الحرام, میرے پیارے اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف پھیر لیجیے. تو کیا ایک بار کہنے سے مدعا پورا ہو گیا یا نہیں, بولیے بولیے بھائی. حکم آ گیا کہ اللہ پاک کو اپنا حکم سچا ثابت کرنے کے لیے بار بار کہنے کی ضرورت ہے؟ معاذ اللہ, ہرگز نہیں. حکم آ گیا فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا, جس قبلہ پر آپ راضی ہیں اسی طرف پھیر دیتے ہیں. اور پھر حکم آ گیا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, اپنا چہرہ پاک پھیر لیجئے مسجد حرام کی طرف. حضور کے لیے آ گیا ہوں اور مسلمانوں کے لیے بھی آ گیا, وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ, اے صحابہ اور اے مسلمانوں جہاں کہیں بھی ہو تم بھی اپنے چہرے مسجد حرام کی طرف پھیر لو. تو بات مکمل ہوگی یا نہیں, بولیے. حکم آ گیا, بات مکمل ہو گئی. اب قرآن کو دیکھیے, یہ تھی آیت نمبر 144 اب آیت نمبر 149 پر آئیے. بات ہو چکی فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, پیارے مسجد حرام کی طرف چہرہ پھیر لو, قبلہ مقرر ہو گیا, بات ختم ہو گئی. اب دوسری بار پھر فرمایا وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, اور میرے پیارے آپ جہاں بھی تشریف فرما ہو ہمارے محبوب مسجد حرام کی طرف چہرہ پھیر لیجیے. دوبارہ کہنے کی کیا ضرورت, کیا پہلے حکم میں کمی رہ گئی؟ ہرگز نہیں. وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ, میرے محبوب اور حبیب جہاں بھی تشریف فرما ہو وہی لفظ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف پھیر لیجیے. دوسری بار وہی حکم آ گیا. اور بات یہاں ختم نہیں ہوئی, یہ آیت 149 تھی, اور پھر اس کے ختم ہوتے اگلی آیت 150 پھر فرمایا وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, ایک حرف کا بھی فرق نہیں. میں دونوں آیتیں پھر پڑھتا ہوں, غور سے سنیں. 149 ہے, وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, اب 150 شروع ہو رہی ہے دوبارہ, وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, محبوب آپ جہاں بھی تشریف فرما ہو اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف پھیر لیں. بولیے کسی لفظ اور حرف کا فرق ہے؟ جب نہیں اور حکم بھی آ چکا تو تین بار بدل بدل کر فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ کہنے کی حکمت کیا ہے؟ بدل بدل کر انہی لفظوں میں فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, بار بار یہ حکم فرمانے کی حکمت کیا ہے؟ میں نے تو بہت سوچا اور بہت کچھ دیکھا سوائے اس کے کوئی حکمت سمجھ میں نہیں آئی. جواب اس کا اس آیت میں ملا 144 میں, ادھر تھا قد نرا تکلم وجهك في السماء, میرے حبیب آپ نے چہرہ بار بار اوپر پلٹا ہے, کئی بار پلٹا ہے, تو پیارے جتنی بار تیرا چہرہ آسمان کی طرف اٹھا اتنی بار تیرے چہرے کا ذکر کر کے فولِ وجْهَكَ فرمائیں گے. تو ایک بار چہرہ اٹھا, ایک بار آیت آئی, دوبارہ اٹھا دوسری آیت آئی, تیسری بار اٹھا تیسری آیت آئی, تو چہرہ اٹھاتا رہے میں تیرے چہرے کا ذکر کرتا رہوں, بار بار کرتا رہا. یہ قرآن کا درس محبت ہے, مگر ہم نے تو محبت کو دین سے خارج کر دیا ہے, قرآن سے خارج کر دیا ہے, اور دین کو روکھا بنا دیا ہے, ایمان کو روکھا بنا دیا ہے.
قرآن کو روکھا بنا دیا ہے. اور یاد رکھ لیں پودے کبھی اسے روکھے رکھو, نمی نہیں لے تو نہیں پھلتے, جل جاتے ہیں. نمی ملتی رہے, پانی ملتا رہے تو پھلتے ہیں, پھولتے ہیں, پھل پھول لاتے ہیں. ایمان کا پودا بھی درخت کی مانند ہے, اسے محبت کا پانی ملتا رہے تو ہرا بھرا رہتا ہے, اسے محبت کا پانی ملتا رہے تو اس پر ہریالی آتی ہے, اس پر پھل پھول لگتے ہیں, سایہ دار ہوتا ہے. اور محبت کا پانی بند کر دو تو دیکھنے کو بہت بڑا تنا ہوگا مگر بے فیض ہوگا, بے پھل ہوگا, بے پھول ہوگا. دیکھنے میں بڑا تنا ہوگا مگر اس کے اندر کچھ نہیں ہوگا. آؤ ہم ایمان کے درختوں کو محبت رسول کے پانی سے ہریالا کر لیں. یہ تحریک منہاج القرآن کی دعوت بھی ہے اور یہی قرآن مجید کا پیغام. اللہ تبارک و تعالی ہمارے حال پہ لطف و کرم فرمائے اور ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. وما علی نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.